هني سهلت رات چقا سنی اس پا مالگیری حیا ہے ایک نمبر دو نمبر تین نمبر چار نمبر صاف چقا سنی اینا ہری پھائی اچھا بچی ہے سو ہستی گیا گرام اسوره ایک نمبر ا ایک نمبر ای گرام شین شین استے جلل اسو ایک جلل دو گرام اسور نسیتنا اسور مقبول چارا اسور مہت علیش کے اٹھنا تم با اس پانچ اسور چھ شام سا سک بھی بابا ہنی کے واہ سٹارٹ ہو جہلے لٹو بولن کاٹھورو یا بابا ہستم بابا اچھی ہانی پھاتی اچھی ہانی میرا ٹھونو بننا بہت گرام استاد ایک ہاسو یہ مش کاٹھورو یہ پھار شام سے ٹور یا شام سے اما نہ کولے بہت بغل ہے کہ یہ زندہ باد استاد زندہ باد جلدی استاد حس کا سو احواز ہے ثقیفہ یار ہم جا ٹھو رہے ہیں کیا ہوئے مقبول چورو ہے ثقیف استاد پانچ ایسے بابے چھ نمبر